کوئی بہت اہم حدیث ہے، جن لوگوں کو یہ حدیث پوری یاد رہتی ہے ان کو بہت لوگ ان کی تعریف کرتے ہیں، فلاں بزرگ کو حدیث ہے جبریل یاد ہے، میں بہت سے تفصیل سے ایمان اسلام اور اخلاص کا بیان فرمایا ہے. ترجمہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک دن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا کہ ایک دن ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ہمارے پاس ایک آدمی آیا جسے صاف شفاف سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، بال نہایت کالے تھے، اس پر سفر کے آثار نہیں معلوم ہوتے تھے، ہم میں سے کوئی ان کو پہچانتا بھی نہیں تھا. بھائی اگر مدینے کے ہوتے تو کوئی نہ کوئی لوگ جانتے پہچانتے. ہمارے سامنے ایک آدمی آیا جیسے صاف شفاف سفید کپڑے پہنے تھے، بال نہایت کالے تھے، اس پر سفر کے آثار نہیں معلوم ہوتے تھے. تو ایک دوسرے آتا ہے کوئی نہ کوئی اثر ہو جاتا ہے، ہم میں سے کوئی ان کو پہچانتا بھی نہیں تھا، یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ گیا، اپنے گھٹنے آپ کے گھٹنے سے ملا دیا، بیٹھے بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے بھی اپنا گھٹنا ملا دیا. اور اپنے گھٹنے آپ کے گھٹنے سے ملا دیا اور اپنی ہتھیلیاں اپنے رانوں پر رکھ دیں اور سوال کیا، اے محمد مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے. بہت مشہور حدیث ہے، مجھے یاد ہے کہ محمد الرحمٰن نعمانی گئے تھے گورکھپور جامع مسجد میں، اسی حدیث پر بیان کر رہے تھے، بڑا بیان اسی پر کیا. حدیث سبھی بالکل بہت آدمیوں کے بارے میں نکل گئے، مشہور حدیث ہے. دیکھیے، اپنی ہتھیلیاں اپنے رانوں پر رکھ دیں اور سوال کیا، اے محمد مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے. آپ نے فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ تو گواہی دے اس کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. یہ ہے اسلام، یہ گواہی دے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اور نماز کو قائم کرے، زکات دے، رمضان کے روزے رکھے اور بیت اللہ کا حج کرے. پورا بیان کر دیا اسلام کیا ہے، توحید، رسالت یہ ہے کہ تو گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور تو نماز قائم کرے، زکات دے، رمضان کے روزے رکھے اور بیت اللہ کا حج کرے. یہ اسلام ہے. اگر اس تک پہنچنے کی استطاعت ہو تو حج کرے، حج ہے استطاعت ہو تب وہاں جا سکتا ہے، نان نفقہ کا انتظام، صحت ہو، انتظام ہو کرائے کا، وہاں رہنے کا تو فرض ہے. اور بیت اللہ شریف کا حج کرے، اگر اس تک پہنچنے کی استطاعت ہو تو حج کرے. سائل نے کہا آپ نے سب فرمایا. ٹھیک، سائل نے کہا کہ آپ نے سب فرمایا. ہم کو اس پر تعجب ہوا، آپ سے سوال کرتا ہے اور آپ کی تصدیق کرتا ہے،
سوال کیا بزرگ نے فرمایا کہا سچ کہا آپ نے مہاتا جو کہ یہ شخص پوچھ بھی رہا ہے اور جو حضور جواب دیتے ہیں تو اس کو کہتا ٹھیک کہا آپ نے مطلب اسے بڑا نہیں ہے کوئی آپ سے سوال آپ کی تصدیق بھی کرتا ہے اسے مجھے اسے پھر کہا مجھے ایمان کے متعلق بتایا اسلام کے متعلق ہو گیا آپ نے فرمایا کہ تو اللہ کا ایمان لائے اس کے فرشتوں پر اس کی کتابوں پر اس کے رسولوں پر روز جزا پر اور تو ایمان لائے اچھی بری تقدیر پر بہت دیا کچھ ارے اسلام اب ایمان تقدیر پر بھی ایمان لانا ضروری ہے اسے کہا کہ آپ نے سچ فرمایا ٹھیک اللہ کے آپ نے فرمایا کہ اللہ کے عبادت اس طرح کو پھر فرمایا کہ مجھے احسان کے بارے میں بتلائیے اسلام ایمان احسان مانتے تین درجے ہیں اولین درجہ اسلام کا درمیانی درجہ ایمان کا ہے اور اگر اس کو یہ کیفیت پیدا ہو گئی جو ہے یہ اعلیٰ درجہ تب نمازوں کی مشروعیت اسی لیے ہے تاکہ اللہ سے تعلق پیدا ہو آپ نے فرمایا کہ اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا تو اللہ کو دیکھ رہا ہے اگر یہ مرتبہ نہیں تو کم از کم یہ خیال رہے کہ وہ تجھ کو دیکھ رہا ہے انداب اللہ کرنے کا تھا فن تک اترا فن ذرا وہ دیکھ رہا ہے اس کے بھی دو درجے ہو گئے ایک یہ خود اللہ کو دیکھ رہا ہے یہی تصور کہ اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے یہ بھی بڑی چیز ہے اس نے کہا کہ قیامت کے بارے میں مجھے بتائیے آپ نے فرمایا کہ مسعود سائل سے زیادہ جانکار رہی ہیں مسعود آپ سوال کر رہے ہیں میں مسعود ہوں تو میں زیادہ نہیں جانتا آپ سے صاف کہہ دیا حضور نے کہ ہم نہیں جانتے مجھے بتائیے کہ بتائیے قیامت کے بارے میں مجھے بتائیے آپ نے فرمایا باندھی اپنے آقا کو جنے گی اور یہ کہ تو دیکھے گا کہ ننگے سر ننگے بدن محتاج بکریوں کے چرواہے کو وہ تعمیرات میں فخر کرتے پھریں گے رامی نے کہا پھر وہ چلے گئے رامی کہتے ہیں وہ اتنی بات کر کے چلے گئے پھر میں تھوڑی دیر رکا رہا پھر آپ نے مجھ سے فرمایا جانتے ہو سائل کون تھا نہیں تو سب جائے میں نے کہا اللہ اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں ہم نہیں جانتے کوئی شخص سوال بھی کرتا ہے تصدیق بھی کرتا ہے بے تکلف آپ کے ہاتھ تم نے رکھ دیا ملا دیا دونوں گھٹنوں کو آدمی ہم نے نہیں دیکھا پھر آپ نے مجھ سے فرمایا جانتے ہو سائل کون تھے میں نے کہا اللہ اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں آپ نے فرمایا جبریل تھے یہ جبریل نصری کے رواج میں ہے کہ حضرت دہیا کربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں نازل ہوئے تھے جو تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے تھے اس میں آخر کی حدیث ہے وہی تشریح ہے تو چند سطر لیکن اس میں کون سی چیز باقی مارا اسلام کے بارے میں بتا دیا ایمان کے بارے میں بتا دیا احسان کے بارے میں اعلیٰ مقام سب سے اعلیٰ مقام انسان کے لیے بلکہ مسلمان کے لیے احسان کا حاصل ہونا ہے حضرت لگیا سے کسی نے پوچھا کہ حضرت بڑے عالم تھے یہ تصوف کیا چیز ہے تین دن کی مہلت ہے میں فارغ جا رہا ہوں مہاراج پوری کہاں آؤں گا تو اس کا جواب دینا کہا حضرت کیا ہے کہا یہ تصوف کیا ہے کہا میں ابھی بتا دیتا ہوں شیخ جی سمجھے ہوئے تھے ان کا تصوف کی ابتدا انما الاعمال بالنیات ہے اور اس کی انتہا تعبد اللہ کا نکلتا رہا نیتوں کو درست کرو ابتدائی چیز یہ ہے پھر یہ مقام حاصل کرو تصوف کا یہ اعلیٰ مقام ہے اللہ تعالی ہم سب لوگوں کی طرف پر تمام بزرگ دین کو بیان کرتے ہیں بہت بہت بیان کرتے تھے حضرت
تو جو کچھ نکل رہی ہیں بہت بیان کرتے ہو. میں سمجھتا ہوں کہ مئو گئے تو وہاں بھی اسی پہ بیان کیا ہے, وہاں بھی رام صاحب نے سبھی سے اٹھے حضرت بہت اس پر بیان فرماتے تھے کہ یہ پورے دین کا فضلقہ ہے. فضلقہ مطلب ایک خلاصہ ہے. جبریل آئے تھے تاکہ تمہارے دین کا خلاصہ تم کو سمجھا دے, اس لیے آئے تھے. اب کوئی چیز باقی نہیں ہے, جو دین کا وہ خلاصہ کریں گے اس سے اچھا کوئی خلاصہ کر سکتا ہے؟ اسلام کیا ہے, ایمان کیا ہے اور احسان کیا ہے. انت عبد اللہ, اللہ ہم سب کو توفیق. انت عبد اسلام کے بارے میں چل ہی رہے ہیں. ایمان بھی الحمدللہ کچھ نہ کچھ, لیکن یہ درجہ انت عبد اللہ کا لگا ہے. اس طرح اللہ کے بعد ہو گیا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, یہ مقام معمولی تھوڑی نا. یہ کوشش کیا جائے گا, دعا کیا جائے گا اللہ تعالیٰ ہم کو نسبت احسان کی دولت سے نوازی. اسلام بھی ہے الحمد للہ, ایمان بھی ہے, کمی جاتی میں نہیں کہتا نہیں ہے, لیکن احسان کی طرف تو توجہ بھی نہیں ہے. ہمارے صوفیہ کرام نے اس کی طرف خاص توجہ کیا, اس کی طرف اللہ کو دیکھو. انت عبد اللہ بہت مشہور ہے. انت عبد اللہ کہنے کا طرح اللہ کی ایسی بڑی وہ کہ تم دیکھ رہے ہو, یہ خود ایک مقام ہے. یہ اسلام کا ایک مقام ہے, ایمان کا ایک مقام ہے, اس کا ایک مقام ہے. پہلا درجہ یہ ہے اجراء شہادتین علی اللسان, زبان پر شہادتین کو جاری کرنا, یہ ہے اسلام. اس کی کیفیت میں پیدا ہو جائے یہ ہے ایمان, اور یہ کیفیت پیدا ہو جائے یہ ہے احسان. وہ پورا دین انہیں اتنے میں بتا دیا چند سطر. اسلام ایمان بہت تشریح ہے, بہت بہت تشریح حدیث کی ہے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو ان حدیثوں کو سننے اور سمجھنے کی توفیق دے. خود حضور نے فرمایا کہ جبریل امین تھے, یہ تم کو دین کو سمجھانے کے لیے آئے تھے, اور کہا اور ہمارے فضلہ کو تو دین, دین کا خلاصہ یہ ہے. فضلہ کا لفظ ہے میرے آپ میں, یہ دین کا خلاصہ ہے. اللہ تعالیٰ اس نعمت سے بھی ہم کو نوازے. ہر آدمی آتا ہے اگر کیا, اگر دل لگانے نماز میں دل لگنے کے لیے دعا کیجیے, یہ بتائیے کیا طریقہ. کہا بھائی یہ ایک درجہ ہے, کوشش کرو انشاءاللہ حاضر ہو جائے گا, کوشش تو کرو. حضرت ماں یعقوب صاحب کے ہاں حدیث آئی, باہر رہے تھے, کہا جو شخص دو رکعت نماز پڑھے اور کسی غیر کا خیال اس کے اندر نہ آوے تو اس کے لیے یہ بشارت ہے, بہت مشہور ہے. تو کسی طالب علم نے کہا, طالب علم بڑے لوگ تھے وہاں, تعلیمی وغیرہ سے, کہا حضرت کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ دو رکعت نماز پڑھے یا کوئی خیال نہ آوے؟ کہا کبھی پڑھا ہے, پہلے مشق کر جاؤ تب اس کے بعد اعتراض کرو. ہے بہت سے لوگ نماز کے ایسے نہیں ہیں, ہم سمجھتے ہیں بہت سے لوگ نماز ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود کی نماز بالکل صحیح. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ متعلق آتا ہے کہ ان پر کوئی چیز دھنس گئی تھی پیر میں, کوئی وہ کسی طرح وہ نکل رہی تھی تیر. لوگوں نے کہا کہ نماز پڑھتے میں نکال لوں ان کو, نکل دے نماز پڑھنے لگے نکال لیا, ان کو پتہ بھی نہیں چلا. حضرت عبداللہ ابن مسعود کے بارے میں آتا ہے کہ نماز پڑھ رہے تھے اوپر سے کئی حرف کی گئی, زخمی ہو گئے, ان کو پتہ بھی نہیں چلا. یہ مثالیں ہیں مولانا. اب ہم لوگ ہاتھ اللہ ہوتے ہیں ماشاء اللہ سب ایسے نماز کو اسی انداز کی تھی. مولانا رفیع الدین صاحب تھے یہاں سوداگر مسجد کے, وہ بھی ماں تھانوی خلیفہ تھے. ان سے کسی نے پوچھا نماز کے سلسلے میں, کہا اگر تم کو نماز کو احسان والی دیکھنی ہو تو مجھے اسی اللہ کی نماز دیکھو. انہوں نے کہا خلیفہ تھے وہ بھی ماں تھانوی کے, مولانا محمد حسین آبادی کے خاص خادم تھے, وہیں سوتے تھے, ایک کوٹھی ہے وہاں جائیے اور یہ اس بیچ میں سوتے تھے ہمیشہ.
ये कोठी उसमें महाराज सोते इलाहाबादी, वो अंदर नहीं सोते थे, बीच में इतनी भी नहीं है, इतनी उसी में जिंदगी गुजार दिया उन्होंने। ये खादिम बहुत बड़े आदमी थे। अल्लाह ताला हम सब लोगों को इन हालात जो बातनिया से भी अल्लाह ताला बाहर बार फरमाया। पूछिए हम करेंगे तो इंशाअल्लाह अजीज ये चीजें भी हासिल होंगी। ये नमाज पढ़ना हासिल हुआ, नमाज पढ़ना है तौफीक, अल्लाह तौफीक देगा तो वो हाल भी नसीब हो सकता है। आप सब एक दूसरे के लिए दुआ कीजिए कि मरने से पहले पहले ये दौलत हासिल हो जाए। अंताउद्लाह का कोशिश इसे खातर से अजीब में सुनाई। पूरा खुलासा इस्लाम और दीन तसव्वुफ पूरा खुलासा इसके अंदर है। मौलाना बहुत तशरीह किया है, अल्लाह ने मालिक कितने दिन बयान किया इस पर, सामने नकल किया है। जगह मुंतखबान गुम नहीं होगा मालूम कहा। हमने मुझे मार से कहा था कि जितना हजरत सुनाते थे तो मुझको एक जैसा नकल करके हमको दो दिया। उन्होंने बहुत फिर जैसे मटके थी पते ही नहीं जाए कहा, तलाश कर रहा हूँ। पूरी जो जो सुनाते थे मेरे खास से उस सबको उन्होंने नकल किया था। हमने उनसे कहा था जो भी साथ न करेगी हमको तो दिया उन्होंने। अच्छा। हाँ दिया था। ये कहीं कौन तलाश करा था ये? हमने कहा हमको खुद ही पता नहीं कहा। पूरे बहुत है, 10-20-30-40 सफा है जिसको हजरत माशा उछला साहब सुनाते थे, उन्होंने उसको नकल किया था। पता नहीं कहा, बहुत ढूंढ रहा हूँ, नहीं मिले। अल्लाह ताला हम सब लोगों को ये बातनी चीजें जो हैं इससे भी अल्लाह ताला हम लोगों को बार बार फरमाए। नमाज रोजा से मरीज रह रहा है, नमाज है, रोजा है, मामूली चीज थोड़ी ना है। रोजे के अंदर बड़े हालात हैं, बड़ी कैफियात हैं। माँ मोहम्मद ऐसा कहते थे कि सहरी के वक्त अजीब हाल होता है, इफ्तार का अजब हाल रहता है। माँ मोहम्मद ऐसा कहते सहरी के वक्त अजीब, हम आजिज हैं, खा रहे हैं, हम ज्यादा देर तक खाएंगे ताकि आगे हमारी कुव्वत बाकी रहे, है ना। और उसके बाद फौरन इफ्तार करो, देर मत करो, बुजुर्गी न बढ़ाओ, क्योंकि इसमें अब्दियत है। देर तक खाने में अब्दियत अपने आजिदी का, सहरी को देर तक खाने में यह अब्दियत है, और सवेरे खाने में इफ्तार ये अब्दियत है। ये नहीं कि हम बहुत हैं, हम रात हो जाएगी तब इफ्तार करेंगे, बेवकूफी है। अब्दियत यही है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार किया कि सुहूर में देर करो, है ना, इफ्तार में जल्दी करो। उसकी वजह यह है कि उसमें अब्दियत है। अल्लाह हम कमजोर हैं, हम देर तक खाएंगे तब कुछ रहेगा है। एक और जल्दी इफ्तार बहादुर नहीं हमें, अल्लाह हम कमजोर हैं। अल्लाह ताला अपने फजल और करम से सब को ये कर प्यार। ये माना बहुत प्यार करते थे, मामू मोहम्मद अहमद साहब इस चीज को बहुत प्यार करते थे इफ्तार से। सहरी का हाल और है और इफ्तारी का कुछ और है। वाकई माना पर कुछ हाल रहता भी था। अल्लाह ताला हम सब लोगों को इन अकाबिर के उलूम से, मारिफ से, उनके अहवाल से भी हिस्सा अता फरमाए। उलूम है, मारिफ है, अहवाल है। अभी रात मैंने एक तफसीर पर लिखा, अभी लिखा रात देखता हूँ, उन्होंने लिखा है दोबारा उस पर लिख दिया इजाजुलजीरत में, हुमैं यामल मिसकाल दरत खैर यारा, हुमैं यामल मिसकाल दरत शर यारा। जो खैर का एक जर्रा भी किया होगा वो उसको भी वहां देखेगा, और शर का एक बर्रा भी एक जर्रा भी किया होगा तो उसको भी देखेगा। डरने की बात है। मौलाना अब्दुल्लाही फरंगी महली ने इसको इस रवायत में नकल किया है। माशाअल्लाह से बहुत सुनाते थे मौलाना। इमाम ने इशा को यही सूरह पढ़ी इजाजुलजीरत, जो जर्रा के बराबर नेकी करेगा वो भी देखा देखेगा, जो जर्रा के बराबर बदी करेगा बुराई करेगा वो भी देखेगा। इमाम साहब, ये हजरत की बात है, इमाम साहब चले गए कमरे में सोने के लिए। इमाम साहब जो नमाज के इमाम थे पढ़ के चले गए, लेकिन हमारे इमाम साहब ने दाढ़ी पकड़ लिया और सुबह से ये कहते रहे कि अरे वो जात जो जर्रा बराबर नेकी का बदला नेकी से देगी,
اور ذرہ برابر برائی کا بدلہ برائی سے دے گی. اس عبد نعمان کو آگ سے بچا لیجیے تاکہ صبح کی اذان ہو گئی. یہ بھی حضرت کہتے تھے جو میں نے کہا کہ امام صاحب پڑھو اثر نماز خوب ہجرے میں جائے گا. یہ حضرت امام ابو حنیفہ ایک تفسیر ہے, میں نے اس کو نقل کر دیا, انہوں نے وہ کیا نقل کریں گے اس کو, میں نے نقل کر دیا. ذرہ برابر نے کہا ہم جائیے اے وہ ذات ہمیں یامل مسکار درت خیر نہیں رہا ہمیں یامل مسکار درت شر نہیں رہا. یعنی اسی پر ہی بات کہ اے وہ ذات جو ذرہ برابر شر کا بدلہ دے گی اور ذرہ برابر خیر کا بھی ثواب دے گی. اس عبد نعمان کو آگ سے بچا لیجیے, کہتے رہے روتے رہے. یہ ہمارے امام ابو حنیفہ راس المتاخرین مولانا, میں نے لکھ لیا ہوں کتاب میں راس المتاخرین, میں نے امام صاحب کو لکھا ہے. امام صاحب کو برا من آد علی ولی فقط آدم تو بالحد ولی نہیں تھے, ایسا ابھی ولی نہیں ہوتا کیا ہوگا. جو کسی ولی کو ایذا پہنچایا گیا تھا میں اس کو مقابلے کے لیے تیار ہوں, اللہ فرما رہا ہے. تو کیا امام حنیفہ اسلام نہیں ہے؟ اتنے معاملات میں پختگی بہت بے تاریخ ہے. ان کے دکان پہ ایک صاحب نے بیچا کپڑا تو مہنگے کو جو کھلتا ہے تو اس کو مہنگا دیا تھا کم کا, ریشمی کپڑے میں بہت ہوتا ہے سمجھ نہیں آتا ہے. میں گیا تھا بنار تو انہوں نے دکھایا کہ دیکھیے یہ اٹھے کہ دیکھیے یہ مطلب کون اچھا کپڑا ہے. اب یہی اچھا ہے کچھ مگر آگا ہی کچھ نہیں ہے, یہ ہے تھا کچھ مطلب علوم میں گیا تھا مطلب علوم میں وہاں جو اس کے آئیے کرام ہاں ضرور دکھ رہا ہے مجھ کو دیکھیے یہ ہے کپڑا یہ ہے کپڑا جو کون اچھا ہے. ہم نے کہا یہ اچھا ہے جو سمجھ رہا ہے یہ نہیں یہ قیمتی امن عمل میں خیر خیر امن عمل میں خیر. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان احوال اور قوائد سے بھی متصف فرمائے. امام صاحب ہمارے حضرت فرماتے ہیں صحیح, دیکھو امام صاحب کا یہ عمل یہ بھی تو قابل تقلید ہے. ہاتھ یہاں اٹھاؤ یہاں نہیں اٹھاؤ یہ سب یہ جیسے مجموعی میں تقلید ہے امام کی تقریر ہم کرتے ہیں. تو امام صاحب کا یہ حال کہ روتے رہے رات بھر یہ قابل تقلید نہیں ہے. اور اس کو امام لے آئے ہیں ماں بے فرنگ ہماری ایک سار الطاعت دے سے بھی ودا. اب نام میں کوئی فرق ہو دیکھے اتنا سے آپ لوگ سمجھ جائیں گے یہ بھی سمجھیں. ایک سار الطاعت دے سے ودا یعنی طاعت کا زیادہ کرنا یہ بدعت نہیں ہے. پوری کتاب لکھی اس پر ہم نے نقل کیا اس میں اخبار صاحب پوری کتاب ہے. انہوں نے اس میں لکھا ہے کچھ عبادت کرتے تھے مانا تھے نواب صاحب